دوسرا جو سوال تھا وہ غالباً میں جو سمجھا تھا کہ وہ غالباً وہ وضو کے بعد دعا جو ہوتی ہے جس میں آتا ہے کہ علامہ کیسا آتا ہے علامہ جعلی من التوابین و جعلی من الطاہرین، غالباً اس کے بارے میں پوچھ رہے تھے کوئی بھائی، تو اس کا جواب یہ کہ یہ روایت صحیح نہیں ہے، یہ سنن ترمذی میں روایت ہے لیکن منقطع روایت ہے، ضعیف ہے. صحیح روایت یہی ہے جو صحیح مسلم میں ہے کہ وضو کے بعد دعا پڑھنی چاہیے اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، یہ دعا پڑھنی چاہیے. علامہ جعلی من التوابین و جعلی من الطاہرین والی دعا صحیح نہیں ہے، اس کی سند منقطع ہے متصل نہیں ہے، تو یہ دعا نہیں پڑھنی چاہیے. اور باقی بھائیوں سے میں بار بار درخواست کرتا ہوں کہ کسی قسم کا سیاسی سوال نہ کرے. میں حدیث کا طالب علم ہوں، حدیث کوئی حدیث کے بارے میں، قرآن کے بارے میں، کوئی اجماع کے بارے میں سوال کرے تو جو مجھے معلوم ہو میں جواب دوں گا انشاءاللہ. سیاسی سوال آپ دوسرے علماء سے کر سکتے ہیں، میں نے پہلے ہی آپ کو منع کر رکھا ہے کہ سیاسی سوالات مجھ سے کسی قسم کے نہ کیے جائیں. آپ کی بڑی مہربانی، شکریہ، جزاکم اللہ خیرا.